السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں کہ میری تمام مائیں بہنیں اچھے ہوں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے. آئیے محترم ناظرین, آج کی اس ویڈیو میں ہم بتانے والے ہیں, کچھ دوست ہیں انہوں نے فرمائش کیا ہے, یعنی سوال کیا ہے, پوچھا ہے کہ کنڈے کی نیاز, یعنی حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے جو کنڈے کا نیاز ہوتا ہے وہ کب پڑھ رہا ہے 2021 میں. تو آئیے ناظرین میں بتلا دیتا ہوں آپ کو, اس ویڈیو پہ بنے رہیے گا, دل سے لائک کر کے دوسروں کو بھی صدقہ جاریہ کی نیت سے ضرور شیئر کر کے بتلا دیجئے. آئیے ناظرین سماعت کر لیجئے, میں آپ کو بتلا دیتا ہوں کہ کنڈے شریف کا نیاز کتنی تاریخ کو, کتنی مئی کو, سوری معاف کیجیے گا, کتنے مارچ 2021 کو پڑھ رہا ہے. میرے ہاتھ میں جنتری ہے, سنی جنتری ہے, اس میں لکھا ہوا ہے کہ کنڈے شریف کا نیاز کب ہے, یعنی رجب کی 22 تاریخ جو پڑھ رہی ہے وہ پڑھ رہی ہے 7 مارچ کو, 7 مارچ بروز اتوار یعنی سنڈے کو 22 رجب المرجب ہے, اس روز کنڈے کی نیاز ہے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کی. تو یہ بڑا اپڈیٹ ہے, یعنی 7 مارچ 2021 بروز اتوار پڑے گا. اگر یہ چاند جو ہے 30 کے اعتبار سے ہوتا جو جنتری میں دیا ہوا ہے, اگر 29 کے اعتبار سے اگر یہ چاند ہوگا تو ایک دن اور پہلے ہو جائے گا پھر, یعنی پھر جو ہے 6 تاریخ کو ہو جائے گا, یعنی 6 مارچ بروز سنیچر کو تب ہوگا. لیکن جو جنتری میں ہے اکثر غالب گمان یہی ہے کہ 7 تاریخ یعنی 7 مارچ 2021 بروز اتوار کو ہوگا. السلام علیکم.